وعلى سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين أجمعين أما بعد. بزرگان ملت برادران عزیز, حدیث شریف میں آتا ہے کہ اس روئے زمین پر سب سے بہترین مقام اگر کوئی ہے تو مساجد ہے, اور بدترین مقام اگر کوئی ہے تو بازار ہے, کیونکہ بازار میں اچھی بری سبھی چیزیں ہوتی ہیں اور مسجد میں سوائے نیک کام کے اور کوئی دوسرا کام نہیں ہوتا, اس لیے مسجد کو سب سے بہترین مقام قرار دیا ہے. پھر حدیث شریف میں آتا ہے کہ اگر کوئی شخص اللہ کے لیے مسجد بناتا ہے, کیونکہ عبادت اللہ کے لیے ہے, تو اس کا گھر بھی اللہ ہی کے لیے اس کی مرضی اور اس کے خوش منظر کے لیے بناتا ہے. اس لیے شریعت یہ کہتی ہے کہ اگر کوئی ریاکاری کے لیے بنایا تو اس کا کوئی عمل, خواہ مسجد بنائے, خواہ کوئی عمل نماز پڑھے روزہ رکھے, کوئی عمل اللہ کے پاس قابل قبول نہیں. تو ہر عمل میں اللہ کی رضا اور خوشنودی حاصل کرنا مقصود ہو اور اخلاص ہو تو وہی عمل اللہ کے پاس قابل قبول. اور اسی طرح بتایا گیا کہ کوئی بھی نیک کام اگر ہم کر رہے ہیں تو اس کے لیے حلال پیسہ ہونا, حج کرو, زکوٰۃ دو, عمرہ کرو, مسجد بناؤ, کچھ بھی کرو, اس کے لیے حلال پیسہ. کیوں کہ اللہ کے پاس حرام پیسے کا کوئی وزن اعتبار نہیں اور اس سے کوئی نیکی کا سواد پیدا نہیں ہوتا. اس لیے ہر نیک کام کے لیے اخلاص چاہیے اور حلال چیز چاہیے, یہ اللہ کا حکم ہے. مسجد کے بارے میں جیسا آپ ہم سبھی جانتے ہیں کہ اگر کوئی اللہ کے واسطے مسجد بنایا تو اللہ اپنے فضل و کرم سے اس کو جنت میں گھر عطا فرمائے, اور قیامت تک لوگ جب تک کہ اس مسجد سے استفادہ کرتے رہیں گے اس کا ثواب جس کے لیے بنایا گیا اس کو بھی ملتا رہے گا اور جس نے بنایا ہے اس کو بھی ملتا رہے گا. ایسا تقسیم نہیں ہے اللہ کے پاس کہ جس کے لیے بنایا اس کو مل جائے اور جو بنایا اس کو کوئی ثواب نہ ملے, ایسا نہیں. بنانے والے کو بھی ثواب ہے, جس کے لیے بنایا اس کے لیے بھی ثواب ہے. بلکہ حدیث شریف میں آتا ہے کہ اگر کوئی شخص چڑیا کے گھونسلے کے برابر بھی مسجد بنایا تو اس کے لیے بھی جنت کا گھر بنایا. تو چڑیا کتنی, اس کا گھونسلا کتنا, اس میں نماز کیا ہوگی, ہاتھ نہیں جا سکتا. تو علماء نے اس کی شرح میں لکھا کہ اگر کسی کے اندر مکمل مسجد بنانے کی طاقت نہیں ہے لیکن اس کی دل میں تڑپ ہے, خواہش ہے, تمنا ہے کہ اللہ کے گھر میں کچھ نہ کچھ حصہ ہو, تو تعمیر ہونے والے گھر میں, اللہ کے گھر میں اگر ایک اینٹ بھی لگتا ہے تو اللہ اس کے ایک اینٹ کے بدلے میں اس کو جنت میں گھر عطا فرماتا ہے, کیونکہ اللہ کی رحمت جو ہے کوئی محدود نہیں ہے, کوئی محدود نہیں کر سکتا کہ ایسا کرے تو ایسا ہوگا ایسا. اس کے بعد جو فضل کا معاملہ ہے, حساب کتاب کا معاملہ ہے. اسی طرح بتایا اللہ مسجد بنانا یہ حکم لے گیا, تم بناؤ کے حکم لے گیا قرآن مجید نے, تم مسجد بناؤ کے حکم لے گیا. بنانے والے کی فضیلت, بنانے کی فضیلت بیان کر, یہ کیوں کر رہا, حکم دیتا تو حکم کی پابندی ہر ایک پہ لازم تھی, لیکن صرف فضیلت بیان کر رہا اس پہ کوئی عمل کرتا ہے تو اس کے لیے زیادہ ثواب ہے, کہ اس کے لیے واجب نہیں ہے لیکن اللہ کے خوشنودی کے خاطر, اس کے جو ہے آگے سر جھکانے کے خاطر کوئی بنا رہا ہے تو اس کے لیے زیادہ ثواب ہے. تو حکم پر عمل کرنا یہ تو فرض ہے لیکن اس پر جو واجب نہیں ہے اس کو عمل میں لانا یہ اور زیادہ فضیلت ہے. حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام اور دیگر انبیاء کی سنت کیا ہے, مساجد بنانا. حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام جب ہجرت فرما کر مدینہ شریف تشریف لائے تو آپ کا ابتدائی قیام قبا میں تھا, وہاں مسجد قبا قائم ہوئی. پھر اس قبا سے جب مدینہ شریف مسجد نبوی کی طرف تشریف لا رہے تھے, جمعہ کا دن تھا, تو درمیان میں جمعہ کا وقت آ گیا تو
وہاں مسجد جمعہ کا مالک یوم الدین ایاک نعبد